डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। स्टूडेंट्स, आज क्लास फर्स्ट ईयर बायोलॉजी यूनिट नंबर 2 में पहला टॉपिक डिस्कस करेंगे, बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स। वो मॉलिक्यूल्स या कंपाउंड्स जो लिविंग बॉडीज़ के अंदर मौजूद होते हैं, वो ऑर्गेनिक भी होते हैं और इनऑर्गेनिक भी होते हैं। तो ये सब की सब बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स होते हैं। ये आज का हमारा इंट्रोडक्टिव क्लास है और इसमें इस टॉपिक के अंदर जो मुख्तलिफ टॉपिक्स होते हैं, उन टॉपिक्स के मुख्तलिफ टर्म्स को शार्टली स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करेंगे। ज़मीन में जितने मटेरियल्स होते हैं, ख्वाह वो लिविंग हो या नॉन लिविंग, वो केमिकल एलिमेंट्स से मिलकर बने होते हैं। 118 एलिमेंट्स होते हैं टोटल, और ये मुख्तलिफ कम्बिनेशंस के ज़रिए आपस में मिलकर मुख्तलिफ टाइप के मटेरियल बनाते हैं, लिविंग भी बनाते हैं और नॉन लिविंग भी बनाते हैं। अगर हम एटम की बात करें तो किसी एक एलिमेंट में मौजूद बहुत सारे एक जैसे एटम्स में से अगर एक इंडिविजुअल पार्टिकल को अलग करें, जो कि स्मॉलेस्ट इंडिविजुअल पार्टिकल होता है, तो फिर उसको एलिमेंट की जगह हम एटम का नाम देंगे। फिर एटम्स आपस में मिलकर मॉलिक्यूल बनाते हैं, जो कि अनस्टेबल से स्टेबल फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, और ये मॉलिक्यूल्स एक ख़ास रेशो के थ्रू केमिकली रिएक्ट होकर न्यू प्रोडक्ट्स बनाते हैं, जिनको कंपाउंड्स कहते हैं। यहाँ पर मेनली हम लिविंग बॉडी के अंदर मौजूद मॉलिक्यूल्स पर फोकस करेंगे। लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर जो एलिमेंट्स मौजूद होते हैं, वो अराउंड अबाउट 16 होते हैं। उनमें ये 6 इन नंबर बहुत ज़्यादा होते हैं और ये 99% लिविंग बॉडी बनाते हैं। इनमें कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फास्फोरस और सल्फ़र मौजूद होते हैं। यहाँ पर अगरचे एटॉमिक फॉर्म में शार्टली मैंने लिखा है, लेकिन ये 6 एलिमेंट्स होते हैं। इन 6 में से CHO या कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ये 95% लिविंग बॉडी बनाते हैं। यानी ये सब 99% लिविंग बॉडी बनाते हैं, और बाकी 10 जो बच जाते हैं वो 1% लिविंग बॉडी के अंदर मौजूद होते हैं। उनकी मकदार कम होती है, लेकिन अहमियत उनकी भी बहुत ज़्यादा होती है। अब इनमें से ये CHO या कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ये 95% लिविंग बॉडी बनाते हैं। फिर आगे बायोकेमिस्ट्री, ये साइंस का एक ब्रांच होता है, मल्टी डिसिप्लिनरी ब्रांच होता है। यहाँ पर लिविंग बॉडी के अंदर केमिकल्स को स्टडी करना होता है, जिसको बायोकेमिस्ट्री कहा जाता है। यानी लिविंग बॉडी के अंदर मुख्तलिफ मॉलिक्यूल्स को स्टडी करना। उस स्टडी में हम उनकी स्ट्रक्चर स्टडी करेंगे, फंक्शन और कंपोजिशन स्टडी करेंगे, और उनके जो केमिकल रिएक्शन होते हैं, जिनको हम एनाबॉलिज्म और कैटाबॉलिज्म कहते हैं, और या फिर दोनों को मेटाबॉलिज्म कहते हैं। तो इस तमाम ओवरऑल स्टडी को बायोकेमिस्ट्री कहते हैं। नेक्स्ट है ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। लिविंग बॉडी के अंदर ऑर्गेनिक कंपाउंड्स भी मौजूद होते हैं और इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स भी मौजूद होते हैं। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में हमारे पास कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, लिपिड्स, विटामिन्स, न्यूक्लिक एसिड्स, हार्मोन्स वगैरह ये सब शामिल होते हैं। और इनऑर्गेनिक में मिनरल्स होते हैं, आयंस होते हैं और वाटर मौजूद होता है। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स वो कंपाउंड्स होते हैं कि जिनमें कार्बन के साथ हाइड्रोजन ज़रूर मौजूद होगा। ऑक्सीजन, नाइट्रोजन वगैरह मौजूद हो भी सकते हैं और नहीं भी। यहाँ पर ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की एग्जांपल में हम फैट्स, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन वगैरह ले सकते हैं। और इनऑर्गेनिक में ये कार्बन डाइऑक्साइड ये इनऑर्गेनिक होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कार्बन मौजूद है, ऑक्सीजन भी मौजूद है, लेकिन हाइड्रोजन मौजूद नहीं है, लिहाजा इसको हम ऑर्गेनिक नहीं कह सकते। जिस तरह मैंने बताया, कार्बन के साथ हाइड्रोजन का होना ज़रूरी होता है, और बाकी अगर ये मौजूद हो या ना हो, लेकिन ये ऑर्गेनिक कंपाउंड होगा। फिर आगे हमारे पास हाइड्रोकार्बन होते हैं। यहाँ पर हाइड्रोजन और कार्बन होंगे, बाकी ऑक्सीजन, नाइट्रोजन वगैरह बिल्कुल यहाँ पर मौजूद नहीं होंगे, और इसके एग्जांपल में मीथेन, इथेन, प्रोपेन वगैरह हम लिख सकते हैं। तो अभी आपके जहन में एक सवाल आ सकता है कि यहाँ पर इन दोनों का आपस में डिफरेंस कैसे हम करेंगे। डिफरेंस ये होता है कि यहाँ पर कार्बन के साथ हाइड्रोजन मौजूद होगा, लेकिन
ان دونوں کے علاوہ کوئی اور ضرور ہوگا جیسا کہ آکسیجن یا نائٹروجن وغیرہ ہے، اور اس دوسرے والے میں اونلی کاربن اور ہائیڈروجن موجود ہوں گے، باقی یہ موجود نہیں ہوں گے۔ یا پھر یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہائیڈرو کاربنز ایک اسپیشل ٹائپ ہوتا ہے آرگینک کمپاؤنڈز کا۔ نیکسٹ ہے ہماری باڈی آرگینک اور ان آرگینک کمپاؤنڈ سے مل کر بنی ہوتی ہے، اور اس میں جو موسٹ ابنڈنٹ ہوتے ہیں وہ واٹر اور پروٹین ہوتے ہیں۔ اگر ہم ان آرگینک کمپاؤنڈز کی بات کریں جو کہ منرلز اور واٹر ہیں تو ان میں واٹر ابنڈنٹ ہوتا ہے۔ اگر ہم آرگینک کی بات کریں تو ان میں پروٹین موسٹ ابنڈنٹ ہوتا ہے لیونگ باڈی کے اندر، خواہ وہ پلانٹ ہو یا اینیمل ہو یا پھر ہیومن ہو۔ ہارمونز کیمیکل میسنجرز ہوتے ہیں، یعنی کسی میسج کو باڈی کے اندر ایک لوکیشن سے دوسری لوکیشن کی طرف لے جانے کے لیے یہ کیمیکل میسنجر ریکوائر ہوتے ہیں، جو انڈوکرائن گلینڈز ہوتے ہیں باڈی کے اندر مختلف لوکیشن پر، تو ان انڈوکرائن گلینڈ سے یہ بلڈ میں سیکریٹ ہوتے ہیں، اور بلڈ سٹریم میں یہ آگے ٹرانسفر ہو کر اپنے اسپیسیفک لوکیشن پر جا کر اپنا فنکشن شو کرتے ہیں۔ جینیٹک مٹیریل ڈی این اے آر این اے از مور ابنڈنٹ ان بیکٹیریل سیل۔ مثال کے طور پر اگر ہم دو سیلز کنسیڈر کریں، ایک میملیین سیل ہو اور دوسرا بیکٹیریل سیل ہو، تو آرگینک اور ان آرگینک میملیین سیل میں بھی یہاں پر بھی موجود ہوں گے اور یہاں بیکٹیریل سیل میں بھی موجود ہوں گے، اور ان کی ریشو یا اماؤنٹ تقریباً ایک جیسی ہوگی، لیکن ایک ڈیفرنس ہوتا ہے اور وہ یہ ہے کہ جینیٹک مٹیریل یہاں پر کم موجود ہوگا اور یہاں پر زیادہ موجود ہوتا ہے۔ آرگینک کمپاؤنڈز میں سب سے پہلے کاربوہائیڈریٹ یا مونوسیکرائڈ، ڈائی سیکرائڈ، پالی سیکرائڈ وغیرہ ہوتے ہیں۔ ان میں فنکشنل گروپس ہوتے ہیں، اور ان فنکشنل گروپس کی نمبر کی وجہ سے اور لوکیشن کی وجہ سے کاربوہائیڈریٹ کے مختلف ٹائپس ہوتے ہیں، تو یہ فنکشنل گروپ ہائیڈروکسل اور کاربونیل وغیرہ ہوتے ہیں۔ پھر آگے پروٹین ہوتا ہے، یہ امینو ایسڈ سے مل کر بنے ہوتے ہیں، اور یہ 20 ٹوٹل امینو ایسڈس ہوتے ہیں۔ امینو ایسڈ میں ایک الفا کاربن ہوتا ہے سینٹر میں، اس کی ایک طرف امینو گروپ ہوتا ہے، دوسری طرف کاربوکسیل ہوتا ہے یا COOH ہوتا ہے، اور اس کاربن کے ایک طرف H ہوتا ہے اور دوسری طرف R ہوتا ہے۔ یہاں پر امینو ایسڈ کے جو مختلف ٹائپس ہوتے ہیں وہ R پر ڈیپینڈ کرتے ہیں، یعنی یہ R یا الڈیہائڈ جو گروپ ہوتا ہے، یہاں پر مختلف کیمیکلز ہوتے ہیں، اور ان کیمیکلز کی وجہ سے امینو ایسڈ کے ٹائپس بھی ایک دوسرے سے مختلف ہوتے ہیں، یعنی R پر 20 ڈیفرنٹ کیمیکل موجود ہوں گے، اور ہر ایک امینو ایسڈ دوسرے امینو ایسڈ سے مختلف ہوگا۔ اسی وجہ سے ہم اس ایک امینو ایسڈ کے اندر 20 امینو ایسڈ کو ڈسکس کریں گے، یعنی R ڈیفرنٹ ہوگا، باقی یہ اور یہ دونوں ایک جیسے ہوں گے۔ تھرڈ نمبر ہے لیپڈس۔ فیٹی ایسڈز اور گلائسرال آپس میں مل کر فیٹس بناتے ہیں۔ فیٹی ایسڈز میں فنکشنل گروپ یہ کاربوکسیل گروپ ہوتا ہے COOH، اور یہاں گلائسرال میں ہائیڈروکسل گروپ ہوتا ہے۔ نیوکلک ایسڈ یہ نیوکلیوٹائڈ سے مل کر بنے ہوتے ہیں۔ نیوکلیوٹائڈ میں شوگر ہوتا ہے، فاسفیٹ گروپ ہوتا ہے، اور نائٹروجنس بیسز ہوتے ہیں۔ نیوکلک ایسڈ میں جو فنکشنل گروپس ہوتے ہیں وہ فاسفیٹ گروپ ہوتا ہے، ہائیڈروکسل ہوتا ہے، اور امین گروپ ہوتا ہے۔ پھر لاسٹ میں کنڈنسیشن اینڈ ہائیڈرالائسس۔ کنڈنسیشن وہ پروسیس ہوتا ہے کہ جس میں کوئی دو کیمیکلز آپس میں کانڈینس ہوتے ہیں، سکڑ جاتے ہیں، اور ہائیڈرالائسس اس کا اپوزٹ ہوتا ہے۔ یہاں پر جو کانڈینس کیمیکل ہوتا ہے وہ ایک دوسرے سے الگ ہو جاتا ہے، ریلیز ہو جاتے ہیں پانی کی مدد سے۔ یہاں پر 2 امینو ایسڈ میں نے لکھے ہیں، اور ایک امینو ایسڈ کی جو کاربوکسیل گروپ ہوتا ہے اس کا OH یہاں پر آپ لکھیں۔ دوسرے امینو ایسڈ کا جو امینو گروپ ہوتا ہے اس میں سے ایک H کو اس کاربوکسیل کے OH کے ساتھ ملا کے واٹر ریلیز کرے یہاں پر، اور باقی یہ کاربن ڈائریکٹلی یہاں نائٹروجن کے ساتھ سنگل بانڈ کے ذریعے اٹیچ ہوگا، تو یہاں سے رائٹ سائڈ کی طرف یہ کنڈنسیشن ہوتا ہے، یعنی 2 امینو ایسڈ آپس میں کنڈینس ہو کر یہاں
بیچ میں سے واٹر ریلیز ہوگا۔ اگر وہاں سے دوبارہ ہم اس پانی کو انٹر کریں گے تو اس پانی کے انٹر ہونے پر یہ بانڈ ٹوٹ جائے گا اور دو امینو ایسڈ بن جائیں گے، یعنی دونوں آپس میں ایک دوسرے سے الگ ہو جائیں گے، جس کو ہائیڈرولیسس کہا جاتا ہے۔ یہ آج کا ہمارا ٹاپک تھا، بایولوجیکل مالیکولز۔ اوکے، تھینک یو۔